السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله استتماماً لنعمته واستسلاماً لعزته واستعصاماً من معصيته واستعينه فافة إلى كفايته إنه لا يذل من هداه ولا يئل من عاداه ولا يفتقر من كفى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء السلامة والسلام بسم الله فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پر دیجئے محمد و آل محمد پر اللهم صل على محمد و آل محمد اعزائي گرامی قدر سیرت اہل بیت کے عنوان سے گفتگو اب تقریباً اپنے آخری مراحل میں ہیں اور آخری دو تین گفتگو باقی ہیں. اب تک میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کا اگر مطالعہ کیا جائے تو پہلے مرحلے پر پروردگار عالم کی معرفت، اس کی نعمتوں کی شناخت اور اس کے بعد اس کی نعمتوں کا شکرانہ ادا کرنے کو کہا گیا، اور پھر اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا یہی طریقہ کار رہا کہ اپنے عقائد کو مضبوطی سے تھامے رہو، اپنی آئندہ آنے والی نسلوں تک عقائد کو منتقل کرتے رہو، اور پھر اپنے عمل کے اندر خلوص پیدا کرو. اور اگر انسان اپنے عمل کے اندر خلوص پیدا کر لے، اپنے کام کو خلوص کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرے، تو پھر اگر کوئی کیفیت باقی رہ جاتی ہے تو اہل بیت علیہ السلام کی شفاعت کام آئے گی. دیکھیں، پہلے مرحلے پر انسان کو اپنی مکمل کوشش کرنی ہے،
یعنی امتحانوں کے اندر ایک ٹرم یوز ہوتی ہے گریس مارکس، آپ نے سنا ہوگا کہ عام طور پر گریس مارکس اس وقت دیے جاتے ہیں جب انسان پاسنگ مارکس کے اتنا قریب ہو کہ پاسنگ مارکس سے ایک دو نمبر اس کے کم ہو رہے ہوں تو اسے گریس مارکس دے دیے جاتے ہیں۔ عقیدہ شفاعت کو اگر سمجھنا ہے تو انسان سمجھے کہ انسان کو ایسے مرحلے پر تو آنا ہے کہ جہاں سے اہل بیت اسے اٹھا کر لے لیں، یعنی اگر زیرو پر کھڑا ہے تو پھر تو در حقیقت اہل بیت سے محبت کا حق ہی ادا نہیں کیا، اہل بیت علیہ السلام سے محبت کے حق کو ہی اپنی زندگی کے اندر نہیں لایا۔ لیکن اگر وہ خلوص کے ساتھ اپنے کام کو انجام دیتا ہے اور کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے تو پھر وہاں پر اہل بیت علیہ السلام یقیناً اس کے ہاتھ کو پکڑیں گے، اور یہ فرش عزا انسان کے لیے بہت قیمتی چیز ہے۔ یہ غم حسین کے اندر بہنے والا آنسو بڑی قیمتی چیز ہے۔ شاعر کہتا ہے، روایتیں موجود ہیں، فقط شاعر کی بات نہ کروں روایت کی بات بھی کروں، کہ اس آنسو کی قیمت کو اگر جان جاؤ تو تم گریہ کرتے کرتے نہیں تھکو گے۔ یہ آنسو کتنے مقامات پہ کام آنے والا ہے۔ شاعر کہتا ہے، تھک کر جہاں ہر ایک عمل ہار جائے گا، تھک کر جہاں ہر ایک عمل ہار جائے گا، آنسو وہاں بھی بن کے مددگار جائے گا۔ آنسو وہاں بھی بن کے مددگار جائے گا، اور جاتا ہے کس کے ساتھ بھلا کون قبر میں، جاتا ہے کس کے ساتھ بھلا کون قبر میں، خاک شفا کے ساتھ عزادار جائے گا۔ خاک شفا کے ساتھ عزادار جائے گا، کرب و بلا میں اتنی کشش بھر گئے حسین، کرب و بلا میں اتنی کشش بھر گئے حسین، جو ایک بار جائے گا ہر بار جائے گا، جو ایک بار جائے گا ہر بار جائے گا۔ اور مولا حسین نے جب شب عاشور چراغوں کو بجھایا تو امام نے کہا تھا کہ جسے جانا ہے چلا جائے۔ شاعر کہتا ہے کہ مولا جنت تھی کون اٹھ کر جانے والا تھا، کہتے ہیں کیا فائدہ چراغ بجھانے سے اے حسین، کیا فائدہ چراغ بجھانے سے اے حسین، جنت سے اٹھ کے کون سمجھدار جائے گا، جنت سے اٹھ کے کون سمجھدار جائے گا۔ تو پھر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ کیفیتیں ہیں جو انسان کی قبر میں اہل بیت علیہ السلام کی مودت و محبت کام آنے والی ہے، ماتم حسین کام آنے والا ہے، عزاداری حسین کام آنے والی ہے۔ لیکن پہلا مرحلہ انسان کو خود کرنا ہے، اور وہ مرحلہ ہے کہ اپنے عمل کو کس انداز میں خالص کر کے چلے، کس انداز میں پیور کر کے چلے۔ اور انسان کا عمل خالص اس وقت ہوگا، پیور اس وقت ہوگا کہ جب انسان لوگوں کو چھوڑ دے، لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ ایک جملہ ہے، بڑا پیارا جملہ ہے، کہ انسان اگر اللہ کو پلیز کرنے کے لیے چلے، لوگوں کو پلیز کرنا چھوڑ دے۔ مصیبت یہ کہ ہم لوگوں کو پلیز کرنے کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کام چھوڑ دیں۔ ایک مرحلے پر سوچیں کہ میرے پروردگار عالم کو یہ میرا عمل پسند ہے کہ نہیں ہے۔ جتنی پرواہ دنیا کی کرتا ہے اتنی پرواہ رب کی کرنا شروع کرے۔ آخری زمانے کی نشانیوں میں روایت کا ایک جملہ ہے کہ انسان آخری زمانے کے اندر ایسا ہو جائے گا کہ اپنے لباس پر دھبے کی پرواہ تو کرے گا لیکن اپنے کردار پر دھبے کی پرواہ نہیں کرے گا۔ یتقی احدہم لثوبہ ما لا یتقی لدینہ، کہ انسان جتنی لباس کی پرواہ کرے گا اتنی ایمان کی پرواہ نہیں کرے گا۔ آج انسان کے لباس کے اوپر چائے گر جاتی، تیل گر گیا، دھبا لگ گیا، اب وہ لوگوں کے سامنے بڑا شرمندہ ہو کے چلتا ہے، دھبا لگ گیا۔ لیکن ایمان کے اوپر کئی طرح کے دھبے لگے ہوئے ہیں، کہیں پر اس کے حرام کا دھبا لگا ہوا ہے، کہیں پر سود کا دھبا لگا ہوا ہے،
کہیں پر کوئی اور دھبا لگا ہوا ہے، غصب کا دھبا لگا ہوا ہے، ظلم و زیادتی کا دھبا لگا ہوا ہے، لیکن انسان کو فرق نہیں پڑا، لباس سے فرق پڑا، ایمان سے فرق نہیں پڑا۔ یہ آخری زمانے کی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت ہے۔ انسان جب یہ سوچ لے کہ مجھے پروردگار عالم کا خیال کرنا ہے کہ میرا رب مجھ سے کتنا راضی ہے، میں رب کے سامنے کس انداز میں جاؤں گا۔ ابراہیم بن ادھم کی ایک حکایت بڑی کمال کی حکایت ہے کہ جب بہت گھوم پھر کر، تھک ہار کر، مٹی میں جھٹ کر شہر میں پہنچا، تو اس وقت دور میں حمام ہوا کرتے تھے۔ حمام میں جب نہانے کے لیے گیا تو لوگوں نے انکار کر دیا، بولا اتنا خراب آدمی، اسے حمام میں جانے نہیں دیا جائے گا۔ لوگ اس کے چہرے کو نہیں پہچان پائے تھے کہ ابراہیم بن ادھم ہے، بڑا مشہور صوفی گزرا ہے اپنے دور کا، چوتھے امام کے دور سے اس کا تعلق ہے۔ جب رونے لگا تو لوگ قریب آئے، کچھ چیلے قریب آئے اور آ کر کہنے لگے کیوں رو رہے ہو؟ کہا حمام والے نے جانے نہیں دیا۔ اس کے پاس جا کر کہا کہ تو نہیں جانتا کتنا بڑا صوفی ہے یہ؟ حمام والے نے معافی مانگی اور کہا اب چلے جاؤ۔ پھر رونے لگے کہ آپ کیوں رو رہے ہو؟ کہا ایک بات سوچ کے رو رہا ہوں، میں یہ سوچ کے رو رہا ہوں کہ اگر لباس خراب ہو جائے تو حمام والا حمام میں جانے نہیں دیتا، لباس خراب ہو جائے حمام والا حمام میں جانے نہیں دیتا، میں برے کردار کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں کیسے جاؤں گا؟ برے کردار کے ساتھ، خراب کردار کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں کیسے جاؤں گا اور جنت میں کیسے جاؤں گا؟ دیکھیں میں ان کی ساری باتوں کو اچھا نہیں کہتا، لیکن جو باتیں جہاں سے اچھی ملے انسان کو لے لینی چاہیے۔ انسان اپنے عمل کو اتنا خالص کر لے کہ اے پروردگار سارے کام فقط اور فقط تیری خاطر کر رہا ہوں، تیری خاطر ہر عمل کے لیے آگے بڑھا ہوں۔ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا جو سب سے اہم ترین پیغام ہے وہ یہی پیغام ہے کہ انسان اپنے عمل کو خالص کرے، اور پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ، اور وہ دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی کے اندر پروردگار عالم اسے نعمتیں دیتا ہے۔ خاص طور پر کیا نعمت دے دیتا ہے پروردگار عالم؟ پروردگار عالم اسے نعمت دیتا ہے، کبھی اسے مال سے نوازتا ہے، کبھی اسے مقام سے نوازتا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کو اٹھا کر دیکھیے، واضح پیغام ہے، واضح کہ مال آنے کے بعد تمہاری شخصیت تبدیل نہیں ہونی چاہیے، مال آنے کے بعد تمہارا کردار تبدیل نہیں ہونا چاہیے، مقام آنے کے بعد تمہارا کردار تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ معصومین کی ہنسیوں کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو یہاں تک میسج ملتا ہے کہ اگر مقام آ گیا تمہاری ذمہ داری بڑھ جائے گی۔ علی بن یقین کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے، مشہور و معروف تاریخ ہے نا، علی بن یقین مولا ساتویں امام کا صحابی کہ جو وزیر بنا ہوا ہے، امام علیہ السلام اسے بلا کر کہہ رہے ہیں، وہ امام کی خدمت میں آ کر کہتا ہے مولا میں عہدہ چھوڑنا چاہتا ہوں۔ امام کہتے ہیں نہیں، چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ عہدے پر رہ اور مومنین کے لیے کام کر، عہدے پر رہ، عہدے پر باقی رہ، لیکن تیرا مقصد کیا ہے؟ تیرا مقصد یہ ہے ٹوٹے ہوئوں کو ملانا، ٹوٹے ہوئوں کو جوڑ دینا۔ عہدے پر رہ کر کسی مومن کی بھلائی کا کام کر سکتا ہے، یہ تیری ذمہ داری ہے، یعنی تیرے منصب کا جرمانہ تجھ پر یہ ہے کہ اگر کوئی مومن تجھ سے ملنے آئے گا تو اسے ملنے سے انکار نہیں کرے گا۔ آج کے دور میں کسی کو عہدہ مل جائے تو کیا کرتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ بس مجھ سے پوچھ کر آنا، اپوائنٹمنٹ لے کر آنا۔ علی بن یقین کے بعد جب ابراہیم جمال پہنچا، ملنے سے انکار کر دیا، امام نے علی بن یقین سے ملنے سے انکار کر دیا۔ امام کے پاس آ رہا ہے، امام کہہ رہے نہیں ملاقات کے لیے وقت نہیں جاؤں، حالانکہ امام کا طریقہ کار یہ نہیں ہے۔ امام نے کئی مرتبہ اسے واپس بھیجا، ایک مرتبہ کہنے لگا مولا میری غلطی تو بتائیے۔ امام نے کہا فلاں مومن تیرے پاس ملنے آیا تھا، تونے ملنے سے انکار کر دیا۔ انہیں مقام ملنے کے بعد انسان اتنا اپنے آپ کو کیا سمجھنے لگ گیا؟ امام نے کہا کہ تو اپنے آپ کو مقام کے اعتبار سے سمجھتا ہے تو پھر تیرا امام تجھ سے ملنے کو راضی نہیں ہے۔ اور اس کے بعد تاریخ نے لکھا کہ کس طرح سے علی بن یقین گیا، بڑا مشہور معروف قصہ ہے، مدینے تک پہنچا، امام نے سواری دی، جا کر اپنے چہرے پر پاؤں کا نشان لگوا کر آیا، امام کی خدمت میں آیا، امام نے گلے سے لگایا۔ اہل بیت کی تعلیم کا طریقہ مختلف ہے، اگر مقام مل گیا مقام کو مومن کے لیے استعمال کرو، مومن کی بھلائی کے لیے استعمال کرو،
ٹوٹے ہوئوں کو ملانے کے لیے استعمال کرو، یہ خداوند عالم نے تمہارا مقام رکھا. اور اگر خداوند عالم نے تمہیں دولت سے نوازا ہے تو دولت آنے کے بعد تمہارا کردار تبدیل نہیں ہونا چاہیے. قرآن مجید کہتا ہے سورہ مبارکہ لقمان، ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور. سورہ مبارکہ لقمان کے اندر جناب لقمان کہتے ہیں اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے، پروردگار عالم ان باتوں کو نقل کر رہا ہے، یعنی جناب لقمان نے کئی ساری نصیحت کی، بیٹا ظلم نہ کرنا، بیٹا فلانا کام نہ کرنا. اس کے بعد ایک مقام آتا ہے کہ جناب لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں، اور کیا نصیحت کرتے ہیں؟ ولا تسعر خدك للناس، کہ دیکھو اپنے چہرے کو منہ پھلا کر مت چلنا. آج دنیا کہتی ہے کہ انسان کا پوسچر، انسان کے چلنے کا انداز، انسان کے بیٹھنے کا انداز، انسان کے بات کرنے کا انداز، اس کا پتہ دے دیا کرتا ہے کہ وہ کیسا انسان ہے. آج دنیا کہہ رہی ہے، قرآن نے یہی بات پہلے سے کر دی کہ تمہارا پوسچر، پیسے آنے کے بعد تمہارا پوسچر تبدیل نہیں ہونا چاہیے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، اپنے منہ کو پھلا کر چلنے کی ضرورت نہیں ہے جب تھوڑا پیسہ آ جائے تو. بہت سارے ایسے ہوتے ہیں پیسہ آنے کے بعد اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں دوسروں کو، غریبوں کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں. خدا کہہ رہا ہے وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، منہ پھلا کر چلنے کی ضرورت نہیں ہے. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرْحًا، اپنے کاندھوں کو چوڑا کر کے چلنے کی ضرورت نہیں ہے اگر پیسہ آ جائے. اور یہ دیکھیں گے آپ کیفیت، ذرا سا پیسہ کسی کے پاس آ جاتا ہے انسان کا طریقہ کار تبدیل ہو جاتا ہے. ایک بڑا اچھا جملہ میں نے کسی مقام پر پڑھا تھا کہ انسان کے پاس جب تھوڑا سا پیسہ آ جاتا ہے تو اس کی کیفیت تبدیل ہو جایا کرتی ہے. معصوم کی روایت کے جملے ہیں کہ آخری زمانے کی تکلیفوں میں سے ایک تکلیف یہ ہے کہ جب انسان کے پاس پیسہ آئے گا، مالدار ہو جائے گا، تو وہ تھوڑا سا اترانے لگے گا. یعنی اگر ہماری سلینگ لینگویج کے اندر بات کی جائے تو وائڑا بن جائے گا. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ لفظ کتنا فیملیئر ہے آپ لوگوں کے ساتھ، کہ تھوڑا سا پیسہ آنے کے بعد اترانے لگے گا، اس کا طریقہ کار تبدیل ہو جائے گا، دامن کو بچانا شروع کر دے گا. اور یہ وہ کیفیت ہے جو اسلام نے پسند نہیں کی، رسول اللہ نے پسند نہیں کی. رسول اللہ کی خدمت میں ایسا واقعہ رونما ہوا، ایک شخص نے اپنے دامن کو بچایا، رسول اللہ نے دوسرے شخص سے کہا کہ اگر یہ تجھے سارا کا سارا مال دے دے اپنا تو تو معاف کر دے گا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ نہیں معاف کروں گا. کہا کیوں؟ کہا اس کے مال آنے کے بعد اگر میری حالت وہ ہو گئی تو. اور یہ دنیا کے اندر عجیب و غریب کیفیت ہے. اہل بیت علیہ السلام کی احادیث کے اندر یہاں تک جملے ملتے ہیں کہ ہاتھ پھیلانا ہو تب بھی خاندانی رئیس کے پاس جانا. کیوں؟ معصوم وجہ بیان فرماتے ہیں، کیونکہ جب خاندانی رئیس ہوگا تو خاندانی طور پر پیسہ اس کے پاس ہوگا، دے گا تو جتلائے گا نہیں، دے گا تو عزت محفوظ رہنے دے گا. کسی نو دولتیے کے پاس چلے گئے، دے تو دے گا عزت بھی ساتھ ساتھ لے لے گا. خاندانی رئیس کے پاس جانا، دنیا کے اندر یہ دستور ہوا ہے. تھوڑا سا پیسہ انسان کے پاس کیا آتا ہے؟ انسان کبھی شو آف کے اندر پڑ جاتا ہے، کبھی اپنے آپ کو لوگوں سے جدا کرنا شروع کر دیتا ہے. یعنی جن کے ساتھ اٹھا بیٹھا، جن کے ساتھ زندگی گزاری، تھوڑا سا پیسہ آیا اب ان سے الگ ہونا شروع ہو گیا، اپنے آپ کو کچھ اور سمجھنے لگا. ایک حکایت ایک مقام پر پڑی کہ ایک تاجر نے بڑے قیمتی ہیرے جمع کیے تھے کہ گھر میں ایک چوہا آیا اور ایک قیمتی ہیرا کھا کے چلا گیا، قیمتی ہیرا کھا کے چلا گیا. اب تاجر کے لیے قیمتی ہیرا بڑا امپورٹنٹ تھا. اس نے دنیا بھر سے لوگوں کو جمع کیا کہ بھائی کون ایسے جو چوہے پکڑنے والے ہیں جو یہ میرے ہیرے کو واپس کسی طرح لے کر آ جائیں. پتہ چلا کہ بھائی کچھ افراد ایسے بھی ہیں جو بڑے ماہر ہوتے ہیں اور چوہے نکالنے، چوہے مارنے کے اندر بھی بڑے ماہر ہوتے ہیں. کانٹریکٹ دیا گیا کہ بھائی یہ چوہا تو کسی بھی طریقے سے لانا ہے. اب جب اسے بلایا گیا، وہ آیا، اس نے آ کر پہلے دوائیاں ڈالی، اب نے وہ سارے کے سارے کام کیے کہ جس سے سارے کے سارے چوہے باہر آ جاتے. اب جب اسے دوائیاں ڈالی تو کئی سارے چوہے باہر آ گئے، یعنی گویا 100 کے قریب چوہے باہر آ گئے. اب کیسے پتا چلے کہ کس چوہے نے ہیرا کھایا ہے؟ اس
कॉन्ट्रैक्ट वाले बंदे ने थोड़ी देर गौर किया और एक चूहे को निशाना लगा के गोली मार दी और लाकर वो चूहा उसकी खिदमत में दे दिया, देखो इस चूहे ने तुम्हारा हीरा खाया है। वो कहने लगा किसे बेवकूफ बना रहा है, 100 चूहे थे, कैसे कह सकता है कि इस एक चूहे ने मेरा हीरा खाया है। कहा काट के देख लो। उसे काटा गया, जब काटा तो उसके अंदर से बाकी हीरा निकला। हैरान होकर कहने लगा कि तुझे कैसे पता चला कि इसी ने हीरा खाया था। तो उसने एक जुमला कहा जो बड़ा कमाल का जुमला था। उसने जुमला कहा, when the idiots get rich, they don't mix with others. कि जब किसी इडियट के पास पैसा आ जाता है तो अपने आप को दूसरों के साथ जोड़ता नहीं है, अलग होना शुरू हो जाता है। कह रहे मैं काफी देर तक चूहों को देखता रहा, मैंने देखा एक चूहा ये ऐसा था जो बाकियों से अलग अलग होने की कोशिश कर रहा था, साथ नहीं था। यानी जानवरों की सिफत भी ऐसी है, अपने आप को जब कुछ समझने लगते हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीम ये है, पैसा आने के बाद तब्दील मत हो जाना। खुदा को ये तरीकेकार ही पसंद नहीं है। कल मैंने आपकी खिदमत में कहा था कि दुनिया को बर्बाद करने वाली चीजें 5 हैं। कल मैंने आपकी खिदमत में 3 बातें बयान की थी, अपनी राय और अकीदे पर खुश होना, जहालत के ऊपर कनाअत करना और रियाकारी। ये कल मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की थी। चौथी और पांचवी चीज कि दुनिया में हिरस के साथ रहना, लालच के साथ रहना, और जब तुम्हारे पास खुदा माल अता कर दे तो अपने हाथ को रोक देना। ये पांचवी चीज, जरूरत से ज्यादा के अंदर हाथ को रोक देना। परवरदिगार आलम समझता है कि ये चीज दुनिया की बर्बादी का बायस है। खुदा ने तुम्हें दिया इसलिए है कि खर्च करो, खुदा तुम्हें और देगा। परवरदिगार आलम ने दिया ही इसीलिए है इंसान को कि तुम खर्च करना सीखो। हमारे आपके दूसरे इमाम इमाम हसन मुश्ताक अलैहिस्सलाम, सीरत को उठाकर देखिए, इमाम अलैहिस्सलाम का दस्तरखान मशहूर है। मौलाए कायनात का दस्तरखान मशहूर नहीं है, इमाम हसन मुश्तबा का दस्तरखान मशहूर है। किसी ने आकर कहा मौला कुछ माल को रोक लीजिए गुर्बत के वक्त के लिए, बेहतरीन किस्म की रोटी खिला रहे हैं, बेहतरीन किस्म का मीठा खिला रहे हैं, कुछ माल को रोक लीजिए। और इमाम अलैहिस्सलाम का जवाब क्या है, ये नहीं इमाम अता कर रहे हैं ना, खिला रहे हैं, खर्च कर रहे हैं। और इमाम का जवाब ये है कि मैं अपने हाथ को रोक कर खुदा से बदगुमानी नहीं कर सकता, मैं अपने हाथ को रोक कर खुदा से बदगुमानी नहीं कर सकता, क्योंकि उसने देना बंद नहीं किया है तो मैं बंद करके क्यों खुदा से कहूं कि खुदा तूने हाथ को रोक लिया है। यानी वो दिए जा रहा है तो फिर मैं क्यों रोकूं? ये खुदा से बदगुमानी होगी। यानी मैं खुदा के डिसीजन से पहले खुदा के बारे में कह रहा हूं या खुदा तूने देना बंद कर देना है। अपने हाथ को रोक कर खुदा से बद एतमादी का मुजाहरा मत करो। परवरदिगार आलम ने तुम्हें दिया है, आगे बढ़ाते रहो, आगे देते रहो। और वाकई अगर इंसान समझ जाए कि इस देने की बरकत क्या है, परवरदिगार आलम चाहता है कि इंसान खर्च करे। सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने जब अपने साहबी से पूछा था क्या सीखा, आज एक और जुमला सुन लीजिए। छठे इमाम ने जब साहबी से पूछा क्या सीखा तो कहने लगा मौला मैंने ही दुनिया में देखा कि जब किसी के पास कोई कीमती चीज आती है तो उसकी बड़ी हिफाजत करता है। आज लॉटरी लग जाए आपकी $1,00,000 की, हिफाजत करने के लिए एक सिक्योरिटी गार्ड भी शायद रख लेंगे। मौला मैंने ये देखा कि किसी के पास अगर कोई कीमती चीज आ जाए तो बड़ी हिफाजत करता है। फिर मैंने ये सोचना शुरू किया कि वाकयन क्या यही तरीका है इंसान कीमती चीज की हिफाजत करे या कोई और बेहतर अपॉर्चुनिटी है।
پھر کہتا ہے میں نے جب قرآن کی آیتیں پڑھی تو میں نے ایک ایسی اسکیم دیکھی کہ وہ اسکیم مجھے کسی دوسرے مقام پر نظر نہیں آئے گا. خدا و تعالیٰ سورہ مبارکہ بقرہ کے اندر کہتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کوئی جو خدا کو قرض دے. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کوئی ایسا ہے جو خدا کو قرض دے. فیضاعف لہ, اور خدا اسے ڈبل کر دے. یعنی خدا کو قرض دو, خدا و تعالیٰ ڈبل کر دے. کتنی کیسی انویسٹمنٹ ہوگی کہ خدا و تعالیٰ کہہ رہے ڈبل کر دے خدا اسے. فَيُزَاعِفُهُ لَا, خدا اسے کئی گناہ کر دے, خدا اسے ڈبل کر دے. اور پھر اس بندے کے لیے بھی اجر مہیا ہے. کہنے لگا مولا میں یہ سوچتا رہا کہ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ قیمتی مال کی حفاظت کر لی جائے, دوسرا طریقہ یہ ہے کہ خدا کو دے دیا جائے اور ڈبل کروا لیا جائے. حفاظت بھی ہو جائے گی, مال بھی ڈبل ہو جائے گا, یعنی حفاظت کے لیے خرچہ بھی نہیں کرنا پڑے گا, اور ملے گا بھی اس مقام پر کہ جہاں سب سے زیادہ ضرورت ہوگی. کتنا اہم ترین نقطہ ہے, ملے گا بھی اس مقام پر کہ جہاں پر سب سے زیادہ ضرورت ہوگی. مولا کائنات کی وصیتوں میں سے نہج البلاغہ کے اندر مولا کائنات کی تقریباً 2 سے 3 وصیت نامے ہیں. ایک مشہور و معروف ہے جو عام طور پر پڑھا جاتا ہے شہادت کے دنوں میں, اور ایک تفصیلی وصیت نامہ ہے. اس وصیت نامے کے اندر امام فرماتے ہیں کہ ابھی تمہارے پاس ایسے لوگ ہوں گے جو تمہارے مال کو یہاں سے لیں گے وہاں پہنچا دیں گے, لہذا انہیں دے دو. بعد میں تم کوشش کرتے رہو گے کہ یہاں کا مال وہاں پہنچ جائے, نہیں پہنچانے والا ہوگا کوئی بھی. یعنی ابھی تم اگر کسی بھی غریب کو دے دیتے ہو, مال ڈائریکٹ وہاں پہنچ رہا ہے. جب تم مر جاؤ گے تم کوشش کرو گے کہ میرا مال یہاں سے وہاں پہنچ جائے, کوئی حوالے والا نہیں ملے گا, کوئی ٹرانسفر والا نہیں ملے گا. امام فرما رہے ابھی موقع ہے, ابھی پہنچانے والا بڑی کم قیمت کے اوپر پہنچا رہا ہے, یہاں سے تمہارے بار کو کم کر رہا ہے, تمہارے بوجھ کو کم کر رہا ہے, اور وہاں پر بڑی آسانی سے پہنچا رہا ہے. تو اللہ نے کرامی اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا طریقہ کار یہی رہا. دو باتیں جو بڑی امپورٹنٹ ہیں, پہلی مقام آنے کے بعد اس مقام کو لوگوں کی فلاح کے لیے استعمال کرنا, علی بن یقین کی مثال. دوسرا یہ کہ مال آنے کے بعد اپنے ایٹیٹیوڈ کو تبدیل مت کر لینا, تمہارا پوسچر تبدیل نہ ہو جائے. قرآن مجید کہہ رہا ہے جناب لقمان کے ذریعے سے, جناب لقمان اپنے بیٹے کو کیا کہہ رہے ہیں کہ اپنے پوسچر کو تبدیل مت کرو, اترا کر مت چلو, چوڑے ہو کر مت چلو, کندھوں کو سیدھا رکھ کے اکڑ کے مت چلو. خدا کو یہ طریقہ کار پسند نہیں ہے. آج تھوڑا سا کسی کے پاس پیسہ آ جاتا ہے اس کا طریقہ کار یہ ہو جاتا ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں ایسا فرد پاگل ہے, میں نہیں کہہ رہا, رسول اللہ فرما رہے ہیں. رسول اللہ ایک مقام پر موجود تھے, دیکھا لوگوں کی بھیڑ ہے. رسول اللہ نے پوچھا کیا ہوا, کہا یا رسول اللہ ایک پاگل ہے, عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے. رسول اللہ نے کہا اسے پاگل تھوڑی کہتے ہیں, پاگل اسے تھوڑی کہتے ہیں, میں بتاؤں پاگل کسے کہتے ہیں. رسول اللہ فرما رہے ہیں, سب رسول اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے کہ یا رسول اللہ بتائیے. رسول اللہ فرماتے ہیں پاگل وہ ہوتا ہے جو تھوڑا سا مال آنے کے بعد اترانا شروع کر دیتا ہے, زمین پر چوڑا ہو کے اکڑ کے چلنا شروع کر دیتا ہے, منہ پھلانا شروع کر دیتا ہے. کتنے ایسے لوگ ہوں گے, پہلے سلام کا جواب دیا کرتے تھے, جواب بلکہ کیا سلام کیا کرتے تھے, تھوڑا سا پیسہ آ گیا اب کوئی سلام بھی کرے گا تو منہ اس دوسری طرف ہوگا, پھر جواب دیں گے وعلیکم السلام, دیکھیں گے بھی نہیں. رسول اللہ فرما رہے کہ پاگل وہ فرد ہوتا ہے جو پیسہ آنے کے بعد جس کا انداز تبدیل ہو جاتا ہے, جو اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے. تو لوگوں نے کہا رسول اللہ وہ کون ہے جس کی طرف اب تک متوجہ تھے؟ رسول اللہ نے کہا وہ بیمار ہے. پاگل یہ ہے, بیمار وہ ہے. ہم نے الٹی تعریف سمجھ لی. اہل بیت علیہ السلام کا طریقہ کار یہ ہے. چوتھے امام کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے, کردار اٹھا کر دیکھیے, کس انداز میں امام علیہ السلام اپنے کردار کے ذریعے سے بتلا رہے ہیں. چھٹے امام کس انداز میں اپنی سیرت کے ذریعے بتلا رہے ہیں. جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی ہیں, قرآن مجید کے اندر کچھ نصیحتیں ہیں, کچھ نصیحتیں ایسی ہیں جو چھٹے امام کی روایت کے اندر ملتی ہیں کہ لقمان نے اپنے بیٹے کو ایسا کہا. دنیا کی بربادی کے اسباب میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی, لالچ سے مت رہنا. چھٹے امام فرماتے ہیں لقمان نے اپنے بیٹے کو بلایا, بلا کر بٹھایا اور ایک جملہ کہا,
देखो लालच से मत बैठना लोगों के सामने, अगर लालच के साथ लोगों के साथ बैठे तो लोग तुमसे नफरत करने लगेंगे। हिरस के साथ मत बैठना, नफरत करने लगेंगे लोग। फिर का सुस्ती और जिल्लत के साथ भी मत बैठना, क्योंकि अगर सुस्ती और जिल्लत के साथ बैठे तो लोग तुम्हें गुमराह कर देंगे, लोग समझेंगे किसी काम का नहीं है, हर कोई अलग अलग मशवरे देगा आकर। फिर का देखो इतने नर्म ना बनना कि लोग मीठा निवाला समझ के निकल लें, और इतने कड़वे मत बनना कि लोग थूकना शुरू कर दें। कोई जुमला है ना बड़ा मशहूर, इतने नर्म ना बनो कि मोड़ दिए जाओ, और इतने सख्त ना बनो कि तोड़ दिए जाओ। अपने किरदार को मजबूती के साथ तुम्हें खुद लेकर चलना है, चापलूसी मत करना और इतने सख्त मत बनना कि किसी की सही भी बात को इनकार करके आगे बढ़ते चले जाओ। ये इमाम अलैहि सलाम लुकमान के बेटे की नसीहतें बता रहे हैं कि लुकमान ने अपने बेटे को ये नसीहतें की। इमाम अलैहि सलाम ने जो तरीक़ेकार जिंदगी गुजारने का दिया वो क्या दिया कि एक मोमिन तुम्हारे पास आता है अगर किसी तकलीफ के अंदर, तो उस तकलीफ में उसके साथ खड़े हो जाओ। देखिए इंसान क्या कर सकता है, क्या प्रोबेबिलिटीज है इंसान के पास। पहली प्रोबेबिलिटी यह है कि इंसान उस मोमिन की मदद के लिए आगे बढ़े, उसके पास खुदा ने दौलत दी है, माल दिया है, उसकी तकलीफ को दूर कर दे, और ये परवरदिगार आलम की तरफ से एक नेमत है। छठे इमाम की हदीस के जुमले हैं कि परवरदिगार आलम जब रहमतों का रुख तुम्हारी तरफ करना शुरू करता है तो किसी मोमिन को तुम्हारे दरवाजे पर भेज दिया करता है। यानी ये मोमिन आ रहा है तो बेकार में नहीं आ रहा, खुदा की रहमतों को तुम्हारे दरवाजे तक लाने के लिए आ रहा है, क्योंकि जब वो मांगेगा तो खुदा तुम्हें देगा कैसे दे दो। यानी ये रहमतों का दरवाजा तुम्हारे लिए खोलने के लिए आ रहा है। अहले बैत का तरीका कार ये रहा। चौथे इमाम की सीरत उठाकर देखिए, इमाम अलैहिस्सलाम बैठे हुए, एक शख्स आया, आकर कहा मौला बड़ा परेशान, बड़ी मुश्किल के अंदर, बड़ी सख्ती के अंदर। इमाम अलैहिस्सलाम ने गिरिया करना शुरू कर दिया, रोने लगे। लोगों ने पूछा मौला गिरिया क्यों कर रहे हैं, तो इमाम ने कहा कि मेरे सामने एक मोमिन मदद का तकाजा कर रहा है और मेरी गुर्बत का आलम यह है कि मैं उसे कुछ नहीं दे सकता, मेरी गुर्बत का आलम यह है कि मैं उसे कुछ नहीं दे सकता। देखिए वाकई इमाम के पास नहीं था, जाहिरी एतबार से इमाम के पास नहीं था, तो इमाम ने गिरिया करना शुरू किया। क्या वाकई आज के दौर का मोमिन इमाम की सीरत पे चल रहा है? मोमिन के पास दूसरा मोमिन आता है, वो कहता है कि मैं तेरी मदद तो नहीं कर सकता, तेरे साथ बैठकर रो सकता हूं, जबकि उसकी मुश्किल का हल उसके पास होता है, इन्हें मदद कर सकता है, फिर भी कहता है मैं कुछ तो नहीं कर सकता, तेरे साथ बैठकर रो सकता हूं, जैसे तू रोएगा वैसे मैं तेरे साथ रो लूंगा। इमाम अलैहि सलाम फरमा रहे हैं कि गुर्बत का आलम यह है कि मैं इसकी मदद नहीं कर सकता, मेरे पास नहीं है। वहां पर भी बहुत सारे लोग थे खड़े हुए, कहने लगे दुनिया जहां की बातें करते हैं कि इख्तियारात खुदा ने दिए, कुदरत खुदा ने दी, और जब मोमिन को देने की बात आई तो बिल्कुल पीछे हट गए। इमाम अलैहि सलाम ने कहा अब कुदरत दिखाना जरूरी है, अब कमाल दिखाना जरूरी है। अपने गुलाम को कहा जाओ दो रोटियां लेकर आ जाओ, दो रोटियां हवाले कर दी उसकी। देखा तो सूखी हुई रोटियां थी, लेने वाला भी सोचने लगा कि मौला मदद की है या ये रोटियां और सर पे दे दी मिसाल के तौर पर। इमाम ने कहा ये दो रोटियां तेरे लिए काफी है, जा रोटियां लेके चला जा। अब रोटियां लेके चला, रास्ते में देखा कि एक मछली वाला है जिसके पास सड़ी हुई मछलियां है, सोचने लगा ऐसी रोटी में तो ऐसी मछली ही मिलेगी, एक रोटी उसे दे दी, मछली ले ली। आगे बढ़ा रोटी वाला, एक रोटी मौजूद थी, एक के बदले में मछली ले ली थी। आगे दूसरी जगह पर पहुंचा तो एक रोटी के बदले में नमक ले लिया। घर पर पहुंचा, उस मछली को काटा, तो जब काटा तो अंदर से निकला बड़ा हीरा, मोती निकला, जो उसकी जिंदगी भर की जरूरतों के लिए काफी था। अब समझ में आई कि मौला की रोटियों की हिकमत क्या थी।
اب سمجھ میں آیا کہ مولا کی روٹیوں کی حکمت کیا تھی. تھوڑی دیر گزری, دروازے پر دستک ہوئی. مچھلی والا روٹی کو یہ کہہ کر واپس چلا گیا کہ اتنی سخت روٹی کون کھاتا ہے, روٹی لے لے ضرورت نہیں ہے مجھے. نمک والا روٹی دے کر واپس چلا گیا کہ ایسی روٹی بھلا کون کھاتا ہے. اور اس کے بعد امام کا غلام آیا اور آ کر ایک جملہ کہا, اب تیری ضرورتیں پوری ہو گئی, ہماری روٹی واپس کر دے. اب تیری ضرورتیں پوری ہو گئی, تیرا کام پورا ہو گیا, اب ہماری روٹیاں واپس کر دے. یعنی گویا امام پیغام کیا دینا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے اختیار کے اندر ہو تو کسی مومن کو خالی ہاتھ نہ رہنے دیں. اگر ہم ان کی ضرورتیں پوری کر سکیں تو پھر ان کے ہاتھوں کو کبھی بھی خالی نہ رہنے دیں. یہاں پر بھی لوگ کھڑے ہوئے کہنے لگے, دوسروں کی ضرورتیں پوری کر سکتے ہیں, خود بڑی تکلیف کے عالم میں زندگی گزارنا ہے. یہ واقعی لوگ ہیں جو کبھی سکون سے نہیں بیٹھیں گے. کسی کام کرنے والے کو دیکھیں گے اسے بھی ٹوکیں گے, فارغ بندے کو دیکھیں گے اسے بھی ٹوکیں گے. لوگوں کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پروردگار عالم کو خوش کرنے کے لیے کام کیجیے, خدا وند عالم کی مرضی کے لیے کام کیجیے. امام علیہ السلام نے پیغام کیا دیا کہ ایک مومن تمہارے پاس اگر ضرورت کے لیے آتا ہے اس کے ہاتھ کو بھر دو, اس کی ضرورت کو پورا کر دو. اور یہ مولا کائنات کا طریقہ کار ہے, یہ سیرت اہل بیت کا طریقہ ہے. کوئی مومن تمہارے پاس سے خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے, چاہے تمہاری کیفیت کچھ بھی کیوں نہ ہو. مولا کائنات کے طریقوں کو اٹھا کر دیکھیے, یہی کیفیت آپ کو نظر آئے گی. مولا کائنات کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کہنے کا, مولا مانگنے والے آتے ہیں, اور جب مانگنے والے آتے ہیں تو میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ حقدار بھی ہے کہ نہیں ہے. وہی سوال جو آج کل عوام کرتی ہے. دیکھیں, صدقے اور نیکی کے اندر حقدار کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کا دل مطمئن ہو رہا دے دیجیے. کس نے کہا کہ اگر کسی غلط کو دے دیں گے تو خدا تعالیٰ ثواب نہیں دے گا؟ یہ واجب صدقات تھوڑی ہیں, یہ خمس تھوڑی ہے کہ اگر کسی غلط کو پہنچا دیا تو دوبارہ دینا پڑے گا. نیکی ہے, صدقہ ہے. امام کی خدمت میں آ کر کہہ رہے, مولا اگر حقدار نہیں ہوا تو کیسے دے دوں؟ تو امام نے بڑا کمال کا جواب دیا. امام فرماتے ہیں, یہ سوچ کر دے دے کہ تو کتنی چیزوں کا حقدار نہیں تھا, خدا نے تجھے دی. یہ سوچ کر دے دے کہ تو کتنی چیزوں کا حقدار نہیں تھا لیکن خدا نے تجھے دی, تو تو بھی یہی سوچ کر دے دے کہ اگر حقدار نہیں ہے تو بھی دے رہا ہوں. اور واقعی ہم تو ڈاؤٹ کے اندر پڑے رہتے ہیں نا, ہماری کیفیت تو وہی ہوتی ہے کہ آخر تک, شروع سے آخر تک جینوئن ہے کہ نہیں ہے اس کے اوپر اٹکے رہتے ہیں. چھٹے امام سے کسی نے پوچھا, مولا یہ بتائیے کہ اگر کوئی جینوئن مانگنے والا آیا وہ جینوئن ہے کہ نہیں ہے, کیسے پتا چلے گا؟ امام نے کہا, مانگنے والا اگر آیا اور تیرے دل میں اس کے لیے رحم پیدا ہو جائے تو سمجھ لینا کہ جینوئن ہے. تیرے دل میں اس کے لیے رحم پیدا ہو جائے, سمجھ لینا کہ جینوئن ہے. یہ اہل بیت علیہ السلام کا طریقہ کار ہے کہ اپنے ہاتھ کو کھلا رکھنا سیکھو. جب تم اپنے ہاتھ کو کھلا رکھو گے, پروردگار عالم تمہارے ہاتھوں کو خود بھرنا شروع کرے گا. کوئی مومن تمہارے پاس سے خالی ہاتھ نہ لوٹے. علی کی تو سخاوت کا طریقہ کار یہی ہے, علی کے دینے کا طریقہ کار یہی ہے. کسی نے پوچھا, مولا کی سخاوت کو جنگ کے میدان میں دیکھو, جا کر وہاں جا کر علی سے کچھ سوال کرو, علی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے, تب پتہ چلے گا علی کی سخاوت کیا ہے. علی جنگ لڑ رہے تھے, شخص آیا کہلا, مولا تلوار دے دیجئے. کسی جنگ کرنے والے سے, سپاہی سے اس کی تلوار مانگ لینا مقصد کیا ہے؟ کہا, مولا تلوار دے دیجئے. ذہن میں یہی بات تھی کہ یا تو علی تلوار نہیں دیں گے تو علی کی سخاوت پہ سوال بن جائے گا, تلوار دے دیں گے تو شجاعت پہ سوال بن جائے گا. مولا نے تلوار اس کے ہاتھ میں دے دی. کہ علی میدان جنگ میں تلوار دے دی, تو علی نے کہا, علی کی شجاعت تلوار کی محتاج نہیں ہے. علی کی شجاعت تلوار کی محتاج نہیں ہے, علی تلوار کا محتاج نہیں ہے. اور دوسرا, علی کی کریمی کو یہ بات گوارا نہیں, علی کی سخاوت کو یہ بات گوارا نہیں کہ کوئی سوال کرے اور علی اسے خالی ہاتھ لوٹا.
رہا ہے کہ دو اور اتنا دو، دینے میں بھی یہ نہ کرو، کنجوسی نہ کرو. کئی مرتبہ روایت پڑھ چکا ہوں یہاں پر، پچھلے سے پچھلے سال یہ روایت میں نے پڑھی، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ دو بھی اس انداز میں کہ سامنے والا پھر دینے کے قابل ہو جائے. یہ تمہارے دینے کا انداز کنجوسوں والا نہ ہو. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا کہ اتنا دے دیں تو کافی ہو جائے گا، ضرورت پوری ہو جائے گی. یعنی ہم کبھی کبھار لینے والے کو اس انداز میں ٹریٹ کرتے ہیں کہ لینے والا ہمیشہ ہاتھ نیچے رکھ کے چلتا رہے. کبھی کام کر کے دیکھیے. میں کہتا ہوں ایک بندے کو روزانہ کچھ دینے سے بہتر ہے کہ اسے اتنا دے دو کہ وہ اپنا کام شروع کرے. روزانہ بھیک دینے سے بہتر ہے دو چار لوگ مل کر ایک نیک کام کرو کہ اسے ایک ریڑی لگا کے دے دو. آج وہ لینے والے کی صف میں کھڑا ہے، کل وہ دینے والے کی صف میں کھڑا ہوگا. یہ طریقہ اہل بیت نے سمجھایا ہے. مولا کائنات کے پاس شخص آیا، روایت آپ کی سنی ہوئی ہے، بڑی تیزی سے آگے بڑھو. امام کے پاس شخص آیا، مولا ضرورت کے اندر ہوں. امام نے کہا 18 اونٹ دے دو. قریب میں کوئی بیٹھا ہوا تھا، کہلا مولا ایک سے کام ہو جائے گا، 18 کیوں دے رہے ہیں؟ یعنی یہ وہ کیفیت ہے جو ہم سب میں موجود ہے، ایک میں کام ہو جا رہے گا، 18 کیوں دے رہے ہیں؟ امام نے کہا تو میرا شیعہ ہے. امام سوال کر، تو میرا شیعہ ہے؟ کہلا ہاں مولا آپ کا شیعہ ہوں. کہ نہیں، تو میرا شیعہ نہیں ہو سکتا. جسے یہ بات گوارا نہیں ہے کہ ایک مومن بھائی کو تھوڑا زیادہ مل جائے، قیامت کے دن وہ جا کر کہے گا پروردگار اسے معاف نہ کرنا. امام نے سوال کیا تو دعا پڑھتا ہے؟ نہیں پڑھتا. اللہم اغفر للمومنین والمومنات. کہلا مولا پڑھتا ہوں. کہ تو پھر تو اس بات پہ کیسے راضی ہو جائے گا؟ تو خدا کی بارگاہ میں بھی کہے گا اے خدا آج ایک گناہ معاف کرنا، باقی سارے نہیں کرنا. پھر امام نے مقصد بتایا کہ علی کے دینے کا انداز کیا ہے. علی کے دینے کا انداز ایسا ہے کہ آج تک اگر وہ لینے والوں میں ہے، کل دینے والوں میں آ جائے. یہ مولا کائنات کے دینے کا انداز ہے. اور امام چاہتے ہیں کہ اہل بیت کا چاہنے والا بھی اپنی سخاوت کو اہل بیت کے طرز کے اوپر اختیار کریں. تو اذان کرامی سیرت اہل بیت کا تقاضا یہ ہے کہ دنیا کی لالچ میں مت آنا. مقام اور مال اور دولت اگر تمہیں مل جائے تو اسے خدا کی راہ میں خرچ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹنا. کوئی بھی مومن تمہارے پاس کسی بھی قسم کی ضرورت لے کر آ جائے، تمہارے در سے خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے. یہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا اہم ترین پیغام ہے. اور یاد رکھیے، ہر انسان اپنے کاموں کے لیے تیاری کیا کرتا ہے. مولا کائنات نے بھی اپنی اولاد کو ایسی تربیت دی کہ صرف شجاعت کے میدان میں دکھتی نظر نہ آئی، بلکہ سخاوت کے میدان میں بھی دکھی. آج کی شب علی کے اس بیٹے کے ساتھ منسوب ہے کہ جس کی شجاعت کے تذکرے ہونے ہیں. علی نے تیاری کی ہے اپنے کاموں کی. اور یہاں بہت اہم ترین پیغام ہے امام علیہ السلام کا کہ دیکھو، اپنی اولاد اگر اچھی بنانا چاہتے ہو تو اس کے لیے پلاننگ کب سے کرنی ہے؟ کب سے کرنی ہے؟ پیدائش سے پہلے سے. پیدائش سے پہلے سے پلاننگ کرنی ہے. ابو الفضل عباس کوئی معمولی نام نہیں ہے. روایتوں نے جملے لکھے کہ جب ابو الفضل عباس خانہ کعبہ پہنچے تو خطیب کعبہ بنے، کعبے کی چھت کے اوپر ایک خطبہ دیا، الحمدللہ الذی شرف ھذا البیت بقدوم عبیہ، شکر ہے اس پروردگار کا، حمد ہے اس پروردگار کی کہ جس نے اس کعبے کو میرے بابا کے قدموں کے ذریعے سے شرف بخشا. کیا کمال کے جملے ہیں. پھر فرماتے ہیں کہ یہ کعبہ میرے بابا کے آنے سے پہلے کعبہ تھا، میرے بابا کے آنے کے بعد قبلہ بنا. پھر فرماتے ہیں کہ اگر مصلحتیں نہ ہوتی تو یہ کعبہ حسین کی زیارت کرنے کے لیے آتا. حسین کعبے کی زیارت کرنے نہ آتے، یہ کعبہ حسین کی زیارت کرنے. اگر مصلحتیں نہ ہوتی حسین حجر اسود کو چومنے نہ آتے، حجر اسود حسین کے قدموں کا بوسہ لینے کے لیے آتا. اور پھر فرماتے ہیں کہ جب تک میرا بابا زندہ رہا رسول اللہ کو کوئی نقصان نہ پہنچا پایا،
گواہ رہنا کہ جب تک عباس زندہ ہے حسین کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. کون عباس ہے جس کا لقب ہے باب الحوائج؟ عزیز و فرش اعضا پر بیٹھے ہو, حاجتیں لے کر آئے ہو اپنی اپنی, باب الحوائج کے صدقے میں خدا کی بارگاہ میں پیش کرو. یہ عباس کی ہستی وہ ہستی ہے جو خدا کی بارگاہ میں دعاؤں کی قبولیت کا سبب بنا کرتی ہے. کتابوں کے اندر لکھا ہے, روایتوں کے اندر موجود ہے کہ کربلا کے اندر ایک سید کا بیٹا بیمار ہوا, جوان بیٹا تھا, بیمار ہو گیا. اتنا بیمار ہوا کہ ڈاکٹروں نے جواب دے دیا, طبیبوں نے جواب دے دیا. رات کو پہنچا, جا کر مولا عباس کی قبر کے اوپر جا کر اپنے بچے کو بٹھا دیا اور کہنے لگا کہ اب جب بیٹا مرنے والا ہے تو کم سے کم مولا عباس کے حرم میں اس کی زندگی کی آخری سانسیں چلی جائیں. رات کو اٹھتا ہے, اپنے گھر کی طرف آتا ہے اور جب صبح دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے دروازے پر دستک ہوئی ہے اور وہی بیٹا اپنے قدموں پر چل کر آ رہا. ایک مرتبہ بیٹے سے پوچھا کہ تو قریب المرگ تھا, اٹھ نہیں سکتا تھا, ہل نہیں سکتا تھا, واپس کیسے آ گئے؟ کہنے لگا رات کی تاریکی میں میں نے دیکھا, خواب کے اندر دیکھا کہ فرشتے آ کر مجھے کہہ رہے ہیں تیرا آخری وقت آ چکا ہے, چل خدا کی بارگاہ میں چلنے کا وقت آ چکا ہے. اور کہتے پھر میں نے دیکھا کہ ایک ہستی تھی جو نمودار ہوئی اور آ کر بار بار کہنے لگی کہ میرے در پر مانگنے کے لیے آیا ہے, میرے در پر سوال ہی بن کر آیا ہے. اور میں نے دیکھا کہ رسول اللہ کے مقام پر موجود ہیں اور ابو الفضل عباس رسول اللہ کی خدمت میں جا کر کہتے ہیں, یا رسول اللہ اتنا بتائیے کہ کیا میرا لقب باب الحوائج رکھا ہے؟ رسول اللہ کہتے ہیں عباس تمہارا لقب باب الحوائج رکھا ہے. تو کہا اچھا یہ بتائیے کہ اگر میرے پاس کوئی دعا مانگنے کے لیے آئے تو کیا اس کی دعاؤں کو قبول نہیں کیا جانا چاہیے؟ رسول اللہ نے کہا کہ بالکل قبول کیا جانا چاہیے. تو کہا یہ شخص آیا ہے اپنی دعا کو لے کر آیا ہے, اپنے بچے کی زندگی کے لیے آیا ہے. رسول اللہ کہتے ہیں فرشتوں نے پیغام یہ دیا ہے کہ اس کی موت لکھی جا چکی ہے. ابو الفضل عباس نے رسول اللہ کی خدمت میں کہا, یا رسول اللہ اگر باب الحوائج کا لقب دیا ہے تو حاجتوں کو پورا بھی کر دیجئے, آپ کو عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا واسطہ ہے. اور روایت لکھتی ہے کہ رسول اللہ نے جب عباس کے جملے کو سنا, ایک مرتبہ فرشتوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ اس آنے والے کو شفا دے دی جائے, اور عباس کے صدقے میں وہ شفا لے کر آ گیا. عزیز و عباس وہ عباس ہے کہ چوتھے امام کے سامنے جب بھی ابو الفضل عباس کا نام لیا جاتا تھا, روایتیں لکھتی ہیں کہ مولا اپنے مقام سے کھڑے ہو جایا کرتے تھے, عباس کا نام جیسے ہی آتا تھا اپنے مقام سے کھڑے ہو جاتے تھے. راوی کہتا ہے کہ میں نے چیک کرنے کی کوشش کی, میں نے دیکھنے کی کوشش کی کہ یہ غلطی سے ہو رہا ہے یا امام جان بوجھ کر کھڑے ہو رہے ہیں. میں نے بار بار عباس کا نام لینا شروع کیا اور میں نے دیکھا کہ میرا مولا سید سجاد اپنے مقام سے بار بار کھڑا ہو جاتا ہے اور ایک جملہ کہتا ہے, اگر تو قیامت تک بھی میرے چچا عباس کا نام لیتا رہے گا تو میں قیامت تک اسی انداز میں کھڑا ہوتا رہوں گا. یہ کون عباس ہے؟ یہ وہ عباس ہے کہ جب پیدا ہوا تو زینب نے گود میں لے کر ایک جملہ کہا کہ میری چادر کا محافظ آ گیا ہے, ارے میری چادر کی حفاظت کرنے والا آ گیا ہے. عزیزو یہ کون عباس ہے؟ یہ وہ عباس ہے کہ روایتوں نے لکھا کہ میرا مولا امیر المومنین جب بھی عباس کو دیکھتے ہیں, عباس کو گود میں لے کر عباس کے ہاتھوں کو چومنا شروع کرتے ہیں, عباس کے ہاتھوں کو چومتے ہیں. ام المومنین سوال کرتی ہے آقا کہ میرے بچے کے ہاتھوں میں کوئی خرابی ہے؟ لیکن علی جواب دیتے ہیں خرابی کوئی نہیں ہے, میں کربلا میں نصرت کرنے والے ہاتھوں کو چوم رہا ہوں جو میرے حسین کی نصرت میں کاٹ دیے جائیں گے. ارے کون عباس؟ وہ عباس ہے کہ میرے مولا نے جب بی بی فاطمہ زہرا سے سوال کیا, اے بی بی یہ بتاؤ شفاعت کے لیے تمہارے پاس کیا خزانہ موجود ہے؟ اور بی بی جواب دیتی ہوئی نظر آتی ہے کہ میرے عباس کے بازو میری شفاعت کے لیے کافی ہے. ارے وہ عباس کہ جو ہر کسی کا آسرا تھا, ارے وہ عباس کہ جو زینب کی امید تھا,
تھا جو زینب کی ڈھارس تھا، جو سکینہ کی امید تھا، جو سکینہ کا آسرا تھا۔ ارے وہ عباس کی روایتوں نے لکھا کہ شب عاشور زہر ابن قین نے جب عباس سے کہا کہ دیکھو جنگ کی کیفیت کیا ہے، لشکر کتنا بڑا سامنے ہے، ایک مرتبہ روایت لکھتی ہے کہ عباس نے اس انداز میں انگڑائی لی کہ زرہ ٹوٹ گئی، کہا چچا زہر ایک مرتبہ عباس کو جنگ کی اجازت دلا دی جائے، کل صبح کوفے پر آقا کا عالم لہرا دوں گا۔ ارے وہ عباس ہے جو بڑا دلیر ہے، جو بڑا شجاع ہے، لیکن آقا کا اتنا وفادار ہے کہ آقا اگر کہتے عباس تلوار کو نہ اٹھانا تو عباس تلوار کو نہیں اٹھائے گا۔ ایک شجاع کے لیے اس سے بڑی مشکل کیا ہوگی کہ آقا نے تلوار اٹھانے کا منع کیا ہے۔ عزیز و روایتیں لکھتی ہیں کہ جب صبح عاشور آئی، عباس بار بار آقا کی خدمت میں آتے ہیں، بار بار میرے مولا کی خدمت میں آتے ہیں، آ کر کہتے آقا مجھے جنگ کی اجازت دے دیجیے، آقا مجھے جانے کی اجازت دے دیجیے۔ اور میرا مولا خود ایک جملہ کہتا ہے، انت حامل لوائی، اے عباس تم میرے لشکر کے نمبردار ہو، عباس تم میرے لشکر کے سردار ہو، تمہیں جانے کی اجازت کیسے دے دوں۔ روایت لکھتی ہے ایک موقع ایسا بھی آیا کہ عباس جب مولا کی خدمت میں آئے اور مولا نے کہا انت حامل لوائی، عباس نے دائیں طرف دیکھا، فنظر یمینا و شمالا، دائیں اور بائیں طرف دیکھا، مولا سے ایک جملہ کہا، آقا وہ لشکر کہاں باقی رہا کہ جس کا عباس علمدار ہوا کرتا تھا، آقا مجھے جانے کی اجازت دے دیجیے۔ حسین نے جانے کی اجازت نہ دی، لیکن روایتیں لکھتی ہیں کہ جب عباس مڑ کر خیموں کی طرف جا رہے تھے تو کیا منظر دیکھا کہ سکینہ بڑا گریہ کر رہی ہے، سکینہ کو بڑی پیاس محسوس ہو رہی ہے، بچوں کو جمع کر کے بیٹھی ہے۔ عباس سکینہ کے قریب گئے، سکینہ کو گود میں لیا، کہا اے سکینہ کیا مشکل ہے؟ سکینہ کہتی ہے چچا پیاس سے گلا سوکھا جا رہا ہے۔ ایک مرتبہ سکینہ کو کہا سکینہ فقط بابا سے اجازت دلوا دے، پھر عباس تیرے لیے پانی لے کر آ جائے گا، بابا سے ایک مرتبہ اجازت دلا دے۔ سکینہ نے چچا کا ہاتھ پکڑا، بابا کی خدمت میں لے کر جانے لگی۔ زینب نے جب یہ منظر دیکھا ایک جملہ کہا، اے عباس اب مجھے یقین ہو گیا، عباس اب مجھے یقین ہو گیا کہ سر سے چادر چھننے والی ہے۔ ارے زینب کو کیا یاد آ گیا؟ زینب کو یاد آ گیا کہ بابا نے بتلایا تھا کہ سر سے چادر چھننے والی ہے، بازو میں رسن بندنے والی ہے۔ لیکن زینب یہ سوچا کرتی تھی کہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو، جس کے 18 بھائی ہو، ارے اس کے سر سے چادر کون چھینے گا، اس کے بازو میں رسن کون باندھے گا۔ لیکن اے عباس آج مجھے یقین ہو گیا کہ اب میرے بازو میں رسن بندنے والی ہے، ارے میرے سر سے چادر چھننے والی ہے۔ سکینہ عباس کو لے کر حسین کی خدمت میں آئی، حسین نے جب یہ منظر دیکھا سکینہ کو فقط ایک جملہ کہا، ہے سکینہ ابھی تو چچا کی سفارشی بن کر آئی ہے، لیکن بعد میں چچا بہت یاد آئے گا، بعد میں اپنے چچا کو بہت یاد کرے گی۔ عباس سے کہا عباس وقت پانی لے کر آنا، عباس وقت پانی لے کر آنا۔ ارے علمدار نے اب جو سواری کو اینٹ لگا کر چلنا شروع کیا، روایتیں لکھتی ہیں کہ غازی کے سامنے کوئی نہ آیا، کسی کی اتنی جرأت نہ تھی کہ عباس کے راستے کو روک سکے۔ ایک مرتبہ فرات پر قبضہ کیا، فرات پر قبضہ کرنے کے بعد مشکیزے کو بھرنے کے بعد میرا مولا ایک مرتبہ چلو کے اندر پانی کو لے کر مشکیزے کو بھرتا ہے اور یہ سوچتا ہے سکینہ پیاسی ہے، ارے زینب پیاسی ہے، بچے پیاسے ہیں، مشکیزے کو لے کر علم کی طرف واپس آنا چاہتے ہیں، خیمے کی طرف واپس آنا چاہتے ہیں۔ روایتوں نے لکھا کہ میرا مولا اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا کہ خیمہ عشقیہ کے اندر کوہرام برپا ہوا، اگر عباس خیموں میں واپس چلا گیا پانی کو لے کر، ارے حسینی فوج کے اندر طاقت آ جائے گی۔ ایک مرتبہ عباس کے راستے کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن روایتوں نے لکھا کہ ایک ملعون نے چھپ کر وار کیا، عباس کا دایاں بازو قلم ہوا، علم دائیں طرف جھکا، ایک ملعون نے چھپ کر وار کیا، عباس کا بایاں بازو قلم ہوا، لیکن عباس کی رفتار میں کوئی فرق نہ آیا۔ ایک مرتبہ ملعون آگے بڑھ کر کہنے لگا، ارے دونوں ہاتھوں کاٹنے کے بعد بھی عباس کی رفتار یہ ہے، دیکھو گے اس کے خیمے میں جانے کی وجہ کیا ہے، تو سمجھ میں آیا کہ مشکیزے کے اندر جو پانی موجود ہے
ابھی اس مشکیزے کے پانی کی وجہ سے خیمے کی طرف جا رہا ہے تاکہ سکینہ کو سیراب کر سکے. ایک مرتبہ ملون نے حکم دیا کہ اس مشکیزے کو تیر جوڑ کر توڑ دیا جائے. ایک مرتبہ مشکیزے کا نشانہ لگا. ارے روایتوں نے لکھا کہ جب مشکیزے پر تیر لگا عباس نے اپنی سواری کو فرات کی طرف موڑ دیا. ایک ملون نے چھپ کر عباس کے سر پر وار کیا. اتنی سختی سے گرز کا وار تھا کہ میرا مولا زمین کربلا کی طرف گرا. عزیزو تم نے بڑی آسانی سے ہی جملہ سن لیا. اجرکم اللہ جناب زہرا تمہیں عذر دے. تم نے بڑی آسانی سے جملہ سن لیا. ذرا سوچو تو صحیح کہ اگر کسی کے دونوں بازو نہ ہو تو کس طرح زمین کی طرف آئے گا. روایت کے جملے ہیں کہ جب کسی کے بازو نہیں ہوتے جب زمین کی طرف آتا ہے تو چہرے کے بل آتا ہے. ارے میرا مولا عباس زمین کربلا کی طرف جب آیا ہے چہرے کے بل زمین کی طرف گرا. گرنے کے بعد اپنے آقا کو پکارا آقا عباس کے سلام کو قبول کیجئے. روایتوں نے لکھا کہ حسین نے اپنی قبر کو سنبھالا. اپنی قبر کو سنبھالنے کے بعد عباس کے سرانے پہنچنے کے بعد بس عزیزو آخر جملے سنتے جاؤ. عباس کی مصیبت سن رہے ہو. دل کو ان کی مصیبت سن جناب زہرا تمہیں اجر دے گی. حسین عباس کے سرانے پہنچے. روایتوں نے لکھا کہ حسین نے عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھنا چاہا. عباس نے سر کو زمین کربلا کی طرف رکھ دیا. حسین نے عباس کے سر کو گود میں رکھنا چاہا. عباس نے سر کو زمین کربلا کی طرف رکھ دیا. حسین نے پھر گود میں رکھا. پھر عباس نے زمین کربلا کی طرف رکھ دیا. میرا مولا کہنے لگا بھیا عباس کیا کوئی ناراضگی ہے کیوں حسین کی گود میں سر نہیں رکھتے. اور میرا آقا جواب دیتا ہے مولا صبح سے دیکھ رہا ہوں جو بھی زمین کربلا پر آیا ہے سب کا سر آپ کی گود پر ہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ کچھ دیر کے بعد جب آپ زمین کربلا کی طرف آئیں گے ارے آپ کا سر کہاں پر ہوگا. میں ہاتھ جوڑ کر کہوں گا مولا ایک دکھیاری ماں ہے جو مدینے سے چلی ہے. ارے وہ فاطمہ زہرا اپنی گود لے کر آئے گی. حسین کا سر ماں کی گود پر ہوگا. عزیزوں روایتوں نے لکھا کہ عباس نے میرے مولا حسین کو دیکھ کر کہا آقا بس ایک آخری خواہش ہے. جب پیدا ہوا تھا آپ کے چہرے کی زیارت کی تھی. ارے ابھی کیا کروں ایک آنکھ میں خون جمع ہوا ہے ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے. آقا اگر بازو سلامت ہوتے تو یہ زحمت نہ دیتا. میری آنکھ کے خون کو صاف کر دیجئے تاکہ مرنے سے پہلے عباس آپ کے چہرے کی زیارت کر لے. حسین نے آنکھ سے خون کو صاف کیا. عباس نے چہرے کی زیارت کی اور کہا بس آقا ایک آخری وصیت ہے اور وصیت یہ ہے کہ میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا. حسین نے کہا عباس کیوں. جواب دیا یہ چچا سکینہ سے بہت شرمندہ ہے. ارے سکینہ کا چہرہ نہیں دیکھ پائے گا بیویوں کے چہرے کو نہیں دیکھ پائے گا. عباس بڑا شرمندہ ہے. والا میرے لاشے کو خراب کے کنارے چھوڑ دیجئے. اب حسین علم لے کر جو واپس آئے. روایتوں نے جملہ لکھا سکینہ در خیمہ پر انتظار کر رہی ہے. خالی علم دیکھ کر فقط یہ پوچھا بابا میرا چچا کہاں رہ گیا. بابا عباس کہاں رہ گیا. حسین نے فقط ایک جملہ کہا آیا ہے علم دار نہ آیا واپس آیا.